گلوبل ٹرائل ہے, رینڈمائز ہے, جس کے اندر کوئی پتہ نہیں ہوتا, کیونکہ ویکسین بھی اور پلیسیبو دونوں لگتے ہیں اور اس کا دونوں کا کمپیریزن ہوتا ہے, اور پھر آپ بلائنڈڈ ہے, کسی کو نہیں پتہ کہ یہ کون سی ویکسین لگنی. تو یہ اس کی ویکسین کی ڈیزائن ہے. اس کے بعد لگ بھگ 40,000 یہ 5-7 ملکوں میں یہ لگے گی. پاکستان میں ہمارا خیال میں ہم 10,000 لوگوں کو لگائیں گے 5 میجر سینٹرز میں. فی الحال ہم اپنے اسپتال سے شروع کریں گے, پھر مختلف اسپتالوں مختلف پبلک میں جائیں گے اور وہاں سے ریکروٹمنٹ ہوگی. پہلا فیز 2, 1 اور 2 تھے, وہ چائنا کے اندر ہی ہوئے تھے. ٹائم تو ہمیں نہیں ملا کہ اس کو ایک سال تک دیکھیں, کیونکہ وہ ٹائم تک ویٹ کرنا, وہ پھر آپ کو ویکسین کو چند سال لگ سکتے ہیں. تو ہمیں 1 سے 2 سال کے اندر یہ ویکسین لے کے آنی ہے مارکیٹ میں. ہیلدی والنٹیئرس کو لیں جن کو کوئی میجر پرابلم نہ ہو, جیسے کہ انسٹیبل ہارٹ ڈیزیز ہے ان کو, انکنٹرول ڈائبٹیز ہے ان کو, نون ایچ آئی وی ہے ان کو, نون امیون ڈیفیشنسیز ہے ان کو, پریگننٹ خواتین ہیں, بلیڈنگ پرابلم ہے ان کو, ان کو خون لگ چکا ہے پچھلے, وہ کوئی اور دوائی لے رہے ہیں, کوئی اور ویکسین ٹرائل میں شامل ہیں, کوئی اور ان کو کرونا ویکسین کی کرونا بیماری کی کوئی دوائیاں مل رہی ہیں, وہ اس میں ایکسکلوڈ ہو جائیں گے. جب آپ کا ایک جو والنٹیئر آئے گا تو اگر وہ کہتے ہیں جی سارے میں نہیں ہوں, ان کا ٹیسٹ کرتے ہیں, بلڈ ٹیسٹ کرتے ہیں جو کہ مختلف بیماریوں کو دیکھتے ہیں, جو کہ شاید اس میں ہمیں پہلی دفعہ پتہ چلے, ان کو ویکسین لگ جائے گی, تو ایسے لوگوں کو ہم اسپیشلی فالو کریں گے. ٹیکسٹ میسج جائے گا ان کی, اگر کوئی بیماری ہے کوئی تکلیف ہے وہ ہمیں بتائیں گے پورے 1 سال تک. اس کے علاوہ میں یہ بتا دوں 40,000 میں 7% لوگوں کا ایڈیشنل ٹیسٹنگ بھی ہوگی, اور ان کو 28 دن پہ اور 6 مہینے پہ بھی آنا پڑے گا, اور 1 سال بعد ان کا دوبارہ وزٹ ہوگا, اور اس وقت پھر ان کو بلڈ پھر لیا جائے گا, تو وہ دیکھتے ہیں کہ اس کے اندر ریسپانسز کیا تھی. پہلی والی جو فیزز تھیں 1 اور 2, اس کے اندر جو سائڈ افیکٹس تھے 1% تھے. ایک تو ٹیکی کی جگہ درد, بخار, جسم میں درد, سر درد اور دل خراب ہونا, یہ چند چیزیں جو کہ چند دن ویکسینیشن کے بعد ہوتی ہیں, 1 سے 2 دن کے اندر وہ ریزالو ہو جاتے ہیں. اس کے علاوہ صرف سمپل آپ نے بخار کی دوائی یا درد کی دوائی لینی ہوتی ہے. پاکستان کے اندر اس کی اہمیت سب سے زیادہ یہ ہوگی کہ ہمیں یہ ویکسین جلدی بھی ملے گی اور ہمیں شاید دوسرے ممالک کے مقابلے میں سستی بھی ملے گی, کیونکہ ہم پہلے ملکوں میں اگر شامل ہو گئے تو یہ بڑی خوش قسمتی ہوگی.